السلام علیکم، مجھے کہتے ہیں مقبول جعفر۔ آج ہم جس معزز شخصیت کے ساتھ موجود ہیں وہ سرخیل بلوچ نیشنلسٹ لیڈر نواب خیر بخش مری صاحب کے فرزند ہیں، اور بلوچستان کے حقیقی وارثوں میں وہ فہرست میں آپ سب جانتے ہیں کہ ان کی شخصیت اور ان کا نظریہ سب کے لیے مقدم ہے۔ تو آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں ان کے فرزند غزین مری صاحب۔ ہمیں یہ بتائیے گا سر، آپ ممبر پروونشل اسمبلی بھی رہ چکے ہیں، آپ اس صوبے کے وزیر داخلہ بھی رہ چکے ہیں، تو آخر کیا وجہ تھی کہ ملک چھوڑنا پڑا آپ جیسا ایک طاقتور شخصیت کو؟ نہیں، طاقتور تو ایک اللہ کا ذات ہے، انسان کیا ہے، ایک سر کے درد کا بھی برداشت نہیں رکھتا۔ تو چھوڑنے کا بیسکلی میرے والد صاحب، ان کی پالیسی کوئی ڈھکی چھپی نہیں تھی، دوستی کرتا تھا بھی کھلا، کسی چیز سے مخالفت کرتے بھی تو بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ، کسی سے چھپاتے نہیں تھے۔ پر اس کے لیے انہوں نے جو سفر کیا، 80 کے دہائی میں اس نے، ایج ان کا آلموسٹ 90 تھا، تو جس چیز پہ ان کو یقین تھا، ہو سکتا ہے آپ اس سے ڈس ایگری کریں، کئی لوگ ڈس ایگری کریں، مگر وہ جو ان کا نظریہ تھا، ان کو اس کو پورا عقیدہ تھا۔ اور دنیا میں ایسے کئی واقعے ہیں، ورلڈ وار ٹو میں اگر ہٹلر صاحب کامیاب ہوتے تو کہتے ہیں نا، کامیابی کے 1000 وارث ہوتے ہیں، ناکامی یتیم ہے۔ وہ ناکام ہوئے، آج ہم برا بلا بولتے ہیں۔ کہ آپ خود ساختہ جلا وطنی چھوڑ کر واپس پاکستان آئے ہیں، تقریباً 20 سال آپ کو لگے، واپسی پر آپ مطمئن ہیں اب؟ مطمئن تو جب تک انسان زندہ رہتا ہے، مطمئن تو ہوتا نہیں ہے۔ اگر انسان مطمئن ہو تو پیش رفت، ترقی، سب کچھ رک جائے۔ تو جیسے انگریز کہتے ہیں، دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ۔ ہاں، کافی تبدیلی آئیں۔ جاتے وقت بھی میں اپنے والد مرحوم کے مشورے سے گیا، میں اپنی مرضی سے نہیں گیا۔ تو ان کے حیاتی میں کافی مرتبہ ان سے کافی ریکویسٹ کیا کہ میں آنا چاہ رہا ہوں۔ تو آپ جس عمر کے ہوں، 50 کے ہوں 60 کے ہوں 70 کے ہوں، والد صاحب کے حیاتی میں، ان کی نظروں میں تو بچوں کے نظر سے، تو ان کو ایک ہی خدشہ تھا کہ شاید واپسی پہ میرے آنے کے بعد مجھے کچھ اذیت دیں اور ان کو تکلیف ہوگی۔ کافی یقین دہانی کرائی، کافی لوگوں کے تھرو نہیں مانے۔ تو میں شاید اپنی تعریف تو نہیں کروں گا، ہر ایک اپنا نیچر ہوتا ہے۔ اگر کئی چیزیں، کئی وزن وہ اٹھا سکتا تھا، دنیا نے دیکھا ہے، اگر میں کہوں کہ میں اس سے زیادہ اٹھاؤں یا اس سے کم، میں اپنے آپ بریک کر رہا ہوں گا۔ تو ہر انسان، کسی کو اگر آپ امیٹیٹ کر رہے ہیں تو بڑا آرٹیفیشل ہے، زیادہ دیر نہیں چلتا ہے۔ تو کئی چیزیں میں والد کے حیثیت سے ان کا بالکل احترام، آج کے دن بھی ان کے غیر موجودگی میں اس دنیا میں نہیں ہے، ان کے حیاتی میں بھی کئی چیزیں سے متفق نہیں ہوتا تھا، وہ محسوس کرتے تھے، میں چپ کر کے ایک طرف ہو جاتا تھا۔ پھر ان کو اندازہ ہو جاتا تھا کہ یہ حامی نہیں بھرا اس نے، یا کنونس نہیں ہو رہا ہے۔ تو ان والدوں میں سے نہیں تھا جو امپوزنگ نہیں تھا، پھر آپ کو اپنے حال پہ چھوڑ دیتا تھا۔ میں ذرا ایک طرف دبئی میں بیٹھا، دبئی پھر ایسا دیکھے، کچھ اسٹیٹس ہوتے ہیں وہ آپ کے مخالف ہوتے ہیں، کچھ آپ کے حمایتی ہوتے ہیں۔ یو ای نیوٹرل تھا، نہ وہ اینٹائی پاکستان نہیں تھا۔ تو وہاں سے آیا، مجھے کچھ یہاں پہ پروونشل لیول پہ یا پروونشل گورنمنٹ نے، تو ذرا پرسنل ہو گئے تھے، تو شاید انہوں نے مجھے تکلیف دینے کا کوشش کیا اپنے کچھ ناپسندیوں کی وجہ سے۔ بگٹی صاحب یا ہوم منسٹر تھے، وہ بھی ذرا ضرورت سے زیادہ پرسنل ہو گئے، تو میں نے ان چیزوں کو زیادہ توجہ نہیں دیا۔ ٹھیک ہے، ان کا اپنا جاب ہے، تو جہاں تک انڈیورنس، ہم انڈیور ہی کر سکتے تھے جو ہمارے ساتھ کر رہے تھے۔ ریٹیلیشن کے موڈ میں بھی نہیں تھے اور ہمارے ایڈوانٹیج میں بھی نہیں تھا۔ وہ وقت بھی گزر گیا، تو آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ تو کئی ایسے لوگ، سر آخر کیا وجہ ہے کہ وہ
एक्सट्रीम पर चले गए थे, इसकी क्या वजह है? एक्सट्रीम पे धकेला गया मेरे ख्याल, क्योंकि वालिद साहब यतीम थे, छोटे एज में उनके वालदा वालिद फौत हो गए, तो जो उन्होंने देखा हालात के मुताबिक शायद उनको धकेला गया। ये खुद एक काफ़ी लंबा मौजू है, कैसे स्टार्ट हुआ। अयूब खान के दौर में टीनेजर्स तो नहीं थे, खैर जवान थे, तो इस तरह इन्होंने वहाँ पे बुगटी एरिया से अपना गैस एक्सप्लोर हुआ हमारे एरिया में, ऑयल, तो वो ज़रा फैंटेसाइज कर रहे थे कि जी ऑयल गैस, फिर हमारा एरिया भी यहाँ डेवलप होगा, हॉस्पिटल होगा, हम भी कोई अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे, हमारे लोग भी। तो आपको तो पता है यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी ज़मीन से कोई 3 फुट नीचे हो या 1 मीटर कुछ ऊपर नीचे, वो तो स्टेट को बिलोंग करता है। तो उन्होंने लॉजिक के बुनियाद पे सोचा कि देखिए हमारे पुश्त दर पुश्त यहाँ पे नंगे पांव घूमते थे, कस्मा पुरसी की हालत में थे, और यहाँ से अगर कोई रिसोर्स, नेचुरल रिसोर्स डिस्कवर हो रहा है तो उसमें वो बिल्कुल स्टेक होल्डर नहीं है, उनका कोई हिस्सा नहीं है। तो उन बुनियादों पर उन्होंने कहा कि जी रॉयल्टी की बात हुई या स्टेक होल्डर के, उन्होंने डिनाई किया कि आप क्या बात कर रहे हो, आप क्या कोई रेवोल्यूशनरी अपने माओज़ेदुंग बन रहे हो या लेनिन बन रहे हो। तो इस तरह मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी काफ़ी हुए। अब आप देखें ब्रिटिश एम्पायर जो था इंडिया में कैसे आए, आज भी हमारे इलाके में आप जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनसे पूछे हो, कहते हैं जी वो आपके सबसे पहले सोशियोलॉजिस्ट का टीम भेजते थे। अब कई ऐसी चीज़ें हैं पख्तून रवायत में अच्छी मानी जाती हैं, पंजाब में उनको बुरे नज़र से देखते हैं, बलोच ट्रेडिशंस में कई चीज़ एक्सेप्टेबल हैं, पख्तून में नहीं है। तो वो सोशियोलॉजिस्ट का टीम नहीं था, वहाँ से दूर से बैठ के सारा असेस करना और इम्पोज करना नहीं चला। सही सर, कह रहे हैं कि आप जब पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया तो कोई डील का नतीजा था, क्या वाकई डील का नतीजा था? अगर डील का नतीजा था तो फिर आप कोई गवर्नर होते, कोई मिनिस्टर होते, या धोखा दे गए? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं गया भी इनके किसी के मशवरे से नहीं गया। मेरे वालिद साहब हयात थे, तो उनके वफात के बाद तो मैंने अपना फ़ैसला खुद ही करना था। डील का जिक्र तो काफ़ी हद तक चला, डील तो ज़्यादा नाम लिया जा रहा है ना, सबका कोर कमांडर सदरन कमांड जो थे नासिर जंजुआ साहब जी, यकीन करें मैं नाम से तो जानता हूँ उनको, मैंने कभी देखा उनको, जब वो नवाज शरीफ मियां साहब के कुछ एडवाइज़र बने या उनके टीम में आए तब, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, हाँ, तो तभी मैंने उनको मीडिया पे देखा। डील अच्छी चीज़ है, आप घर खरीदते हैं, कुछ भी खरीदते हैं, कई दफ़ा जिक्र हुआ, क्योंकि लोग कहेंगे बार बार वही बात दोहरा रहा है, यकीनन जब वही सवाल होगा तो मैं जवाब तो बार बार तब्दील नहीं कर सक रहा हूँ। तो डील अच्छी चीज़ है, मेरे साथ कोई डील नहीं हुआ, अगर डील होता तो मैं अतुल वसा कलेक्टिव इंटरेस्ट के लिए कोई डील कर लेता, मेरे साथ कोई डील भी नहीं हुआ, कुछ बात भी नहीं। सही सर, तो ये बड़ा मुश्किल फ़ैसला था, जिस तरह सिचुएशन थी, आप लोगों के खिलाफ एक प्रोपोगंडा किया गया या किया गया कि आप जो है ना जो नाराज़ हैं पहाड़ों पर हैं उनको सपोर्ट करते हैं, इल्ज़ाम लगते रहते हैं, और आपके एक दो भाइयों पर डायरेक्टली इल्ज़ाम है कि वो चला रहे हैं, तो बड़ा ख़तरनाक था आना, फिर किस तरह आप हामी भर गए? देखिए ज़िंदगी में कई दफ़ा रिस्क, अननेसेसरी रिस्क लेना अकलमंदी नहीं है, कई दफ़ा रिस्क को अवॉइड करना उससे बड़ा रिस्क होता है। रिस्क तो लेने पड़ते हैं ज़िंदगी में, कैलकुलेटिव रिस्क। मेरा सरजमीन ये है तो मुझे आना ही था। मुतमईन है आप आने पर? जो आपके साथ हो रहा है, पुराने केसेस आ रहे हैं तरह तरह के, और पता नहीं क्या क्या केसेस आ रहे हैं, कभी M3 MPO के तहत जेल में डाला जा रहा है, मुतमईन है अपने आने पर? देखें अगर मैं ये टुकड़ा कि सबसे ज़्यादा ज़्यादती मेरे साथ हुई, ऐसे भी नहीं है, कई ऐसे लोग हैं मुझसे भी ज़्यादा, कि मैंने तो कोई तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं किया, अल्लाह की मेहरबानी, पार्ट ऑफ द गेम। सही सर, एक्चुअली आप जो आपका दूसरा भाई है
نواب چنگیز خان مری وہ بھی تو سیاست میں ہے اور آپ بھی سیاست میں حصہ لیا تو دونوں بھائیوں نے الگ الگ کیوں کیا کیونکہ اگر آپ ساتھ ہوتے تو جیت آپ کا مقدر تھی آپ دونوں کے ووٹ ملا کر زیادہ بن رہے تھے کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کو علیحدہ کر کے کسی اور کو جتوانا مقصود تھا نہیں کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ ان کو کیلکولیٹ نہیں کرتے ہو جاتے ہیں اب آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کا سیاست مجھے آپ سمجھائیں مجھے تو آج تک سمجھ نہیں ہے ان کا کیا سیاست ہے دیکھیں سیاست میں کوئی منشور ہوتا ہے آپ زندگی میں کوئی نظریہ ہوتا ہے مجھے سمجھ نہیں آیا اگر مجھے سمجھا دیتے پھر میں ان سے ایگری کرتا یا ڈس ایگری کرتا آج تک مجھے ان کے سیاست کا سمجھ نہیں آ رہا ہے سر اور آپ کچھ سمجھے نظریہ وقت تو ہے نا پچھلے نون لیگ میں تھے اس دفعہ باپ پارٹی میں ہے شاید بھانپ جاتے ہیں اقتدار کو دیکھیں جتنے ان پہ میاں صاحب کے احسانات ہیں تو میاں صاحب نے تو ان کو نہیں کہا کہ بندوق اٹھا کے میرے لیے فوج کے ساتھ لڑو میرے ساتھ زیادتی میاں خود صاحب خود بھگت رہے تو کم از کم برے وقت میں تو ساتھ دینا ہی ہمارے روایت کا حصہ ہے میاں کے ذریعے پہچان ہوا میاں کے ذریعے والد کو چھوڑ کے میاں کا ساتھ دیا تو اس کا مقصد کا ساتھ ہے اس کے زندگی میں کیا ترجیحات ہیں میں اس پہ اسپیکولیٹ نہیں کروں گا نہ میں نے کبھی سوچا ہے صحیح سر جب آپ آئے آپ نے نواب زرداری صاحب سے بھی آپ نے ملاقات کی تو آپ نے کوئی پارٹی جوائن نہیں کی آزادانہ حیثیت سے آپ الیکشن لڑے وجوہات کیا ہے دیکھیں پارٹی جوائن کرنا یہ ہے کہ پاکستان میں اب عمران صاحب تو میرے خیال کافی دیر سے یہ پارٹی موجود ہے اور اقتدار میں پہلی دفعہ ہے پہلے دو پارٹی تھے نیشنل لیول کے پی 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 این پی ایم ایل این تو یقیناً آپ کسی بھی پارٹی میں جائیں اس کے ایڈوانٹیجز بھی ہیں ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ کے صوبے کے جو بھی مسئلے ہیں ٹرائب کے یا صوبے کے ڈسٹرکٹ کے تو آپ نے پارٹی پالیسی پہ چلنا ہوگا تو ان کو پہلا پرائیورٹی آپ نہیں دے سکتے ہیں ایز اے انڈیپینڈنٹ کیونکہ بلوچستان کے سارے ایم این اے مل کے ایک ساتھ بھی ہوں تو وہاں وفاق میں ان کا کیا ہے 14 ہے وہ بھی سپلٹ مینڈیٹ تو انڈیپینڈنٹ کے حیثیت سے آپ کم از کم ان کے منشور کے پابند نہیں ہیں کہ فالو کریں آپ اپنے جو بھی ہیں یہاں کے ایشوز سامنے رکھتے ہیں ان کے مطابق اگر وہ آپ کے ساتھ آپ ان کو سپورٹ کریں کہیں پریزیڈینشیل الیکشن میں ہو کوئی اور مسئلے ہوں ورنہ تو میں پیپلز پارٹی میں ہوں تو میں ان کے منشور پہ چل رہا ہوں جب الیکشن کا ٹائم آئے گا لوگ کہے گا آپ نے کچھ نہیں کہا جی میری پابندیاں تھیں میری مجبوریاں تھیں میں تو پارٹی کے منشور پہ چل رہا تھا صحیح سر آپ آئے ہیں 2017 میں اتنا عرصہ ہو گیا ہے آپ خود افیکٹڈ لوگوں میں ہیں آپ لاپتہ افراد کیمپ نہیں گئے وجہ کیا ہے لاپتہ افراد کیمپ کیمپ جانے سے ایک سمبولک چیز ہے ان کے لیے جتنے تک دو کیے کیوں میں ان چیزوں میں بلیو نہیں کرتا ہوں کہ آپ ہر چیز کو جو ہے نا پولیٹیسائز کریں یا اس سے تھوڑا اپنا چیپ پاپولیرٹی گین کریں میں نے جس کنسرن کوارٹر سے بات بھی کی اب بھی ریسنٹلی میں کولو میں تھا پھر سب بھی آیا وہاں پہ بالکل یقین دہانی کرائی انہوں نے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے ہم نے کوئی 2200 کے قریب چھوڑے ہیں تو اور علاقوں میں بھی اور گمشدہ بھی یہ بھی بڑا کنٹروورشل ہو گیا ایشو تو لگے ہوئے اپنے کوشش کر رہے ہیں اور کئیوں کو انہوں نے ریلیز کیا ہمارے ہم نے لسٹ بنائے تو ہم نے ان لسٹ سے ان نام کاٹ دیے تو ہم نے کہا جی ہمیں کوئی کریڈٹ نہیں لینا ہے یہ چلے جائیں اپنے گھر اور یقین دہانی کرے کہ آئندہ کوئی آپ کے خلاف کسی ایکٹیویٹی میں انوالو نہیں ہوں گے تو یہ نہ ہو کہ میں ٹی وی پہ آ کے دکھا رہا ہوں فوٹو مطلب آپ پریکٹیکل جدوجہد کر رہے ہیں جتنا بھی اپنے صحیح سر طاقتور حلقے آپ کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں کس اس سے دیکھ رہے ہیں ان کا رویہ آپ کے ساتھ اب کیسا ہے دیکھیں میرے ساتھ کیوں تعاون کریں یا میرے خلاف کیوں ہوں جب میں آیا پاکستان بھی لوگ یہی الیگیشن لگا رہے تھے کہ جی کوئی ڈیل ہوئی میں نے یہ کہا کہ دیکھیں جی آپ میرے خلاف جو بھی کیس ہیں
ڈیل میں تب کرتا کہ مجھے کوئی ریلیف چاہیے ہوتا. مجھے جن کیسوں میں فریم کیا میں نے کہا آپ جو ہے نا اگر انصاف, آئی جسٹ وانٹ جسٹس. اگر میں قصوروار تھا مجھے سزا دیں, اگر میں نے کوئی قصور نہیں کیا ہے, گناہ نہیں کیا ہے اور پھر بھی میں کہوں مجھے معاف کر دو, جیسے کہتے ہیں عام معافی. ناراض بلوچ, ناراض تو بچے ہوتے ہیں, جیسے ناراض تو اس کو بڑا آپ جو ہے نا ڈاؤن پلے کر رہے ہیں, ناراضگی کی کیا بات ہے. تو پھر بیزار کہیں؟ بیزار بھی نہیں, آپ ان کے کچھ مطالبے ہیں, ان سے آپ ان کے رائٹ سے ڈینائی کر رہے ہیں جو پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں ہے. ہم کوئی ایسی چیز نہیں مانگ رہے جو کانسٹیٹیوشن میں نہ ہو. لیکن اس کا طریقہ سر مختلف نہیں ہے, بزور بازو اگر آپ وہ کریں گے, احتجاج کریں, پروٹیسٹ کریں, کورٹ میں جائیں. ہاں دیکھیں کورٹ کس حد تک میں آیا, شاید میرے کیس میں میں اپنے کو خوش قسمت کا کہوں یا جو بھی, کافی حد تک نان بائسڈ رہے. مطمئن ہیں آپ کورٹ سے انصاف دے رہی ہیں آپ کو؟ دیکھیں میں اپنے کیس کا کہہ رہا ہوں. صحیح. ہاں میرے پاس کوئی ایسا نہیں ہے کہ میں سرٹیفکیٹ دوں کورٹ کو یا میرے سرٹیفکیٹ دینے سے کورٹ کا کوئی ساکھ بڑھے گا. میں اپنے کیس کی حد تک کہہ رہا ہوں.